یہ ریڈیو صدائے حریت جموں و کشمیر ہے، محمد طارق اپڈیٹس کے ساتھ۔ بھارت میں شہریت کے حوالے سے مسلم مخالف نئے قانون کے خلاف احتجاج بھارت کے شمال مشرقی علاقوں سے دیگر شہروں میں پھیل گیا ہے۔ نئی دہلی میں احتجاج کرنے والے طلباء کی پولیس کے ساتھ جھڑپیں ہوئیں۔ امرتسر میں مسلم مظاہرین نے پتلے نظریں آتش کیے، جبکہ کولکتہ، کیرلا اور مودی کی آبائی ریاست گجرات میں بھی احتجاجی ریلیاں نکالی گئیں۔ گوہاٹی میں پولیس فائرنگ سے 26 افراد زخمی ہوئے تھے، جن میں سے 2 بعد ازاں ہسپتال میں دم توڑ گئے تھے، جبکہ 4 کی حالت اب بھی تشویشناک ہے۔ میگھالیہ میں گزشتہ روز جھڑپوں کے دوران 20 سے زائد افراد زخمی ہو گئے۔ شمال مشرقی ریاستوں میں ہونے والے پرتشدد مظاہروں کے باعث بھارتی وزیر داخلہ کو اپنا شری لانکا دورہ منسوخ کرنا پڑ گیا ہے۔ بھارت کی 6 ریاستیں، جن میں مغربی بنگال، مشرقی پنجاب، کیرلا، مدھیہ پردیش، چھتیس گڑھ اور نئی دہلی شامل ہیں، متنازع بل کے خلاف کھڑی ہو گئی ہیں۔ آسام کے شہر گوہاٹی میں کئی روز سے جاری احتجاج کے باعث جاپانی وزیر اعظم شنزو آبے کا دورے بھارت سیکورٹی وجوہات کی بنا پر ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل کی جانب سے جاری بیان میں بھارت سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ شہریوں کے پرامن احتجاج کے حق کا احترام اور مظاہرین کے خلاف طاقت کے استعمال کے حوالے سے بین الاقوامی روایات کو مد نظر رکھے۔ امریکہ نے بھارت کی شمال مشرقی ریاستوں میں امریکی شہریوں کے لیے ٹریول الرٹ جاری کر دیا ہے۔ پاکستانی وزیر اعظم عمران خان نے کینیڈین ہم منصب سے رابطہ کر کے انہیں مسئلے کشمیر حل کروانے کے لیے اقدامات پر زور دیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں مسلسل 132 روز بھی بھارتی فوجی محاصرہ جاری ہے، جس کی وجہ سے وادی کشمیر اور جموں خطے کے مسلم اکثریتی علاقوں میں صورتحال بدستور ابتر ہے۔ اپڈیٹس ختم ہوئے۔ نریندر مودی ہندو انتہا پسند بھارتی حکومت نے اپنے 5 اگست کے غیر جمہوری اقدام سے جو کشیدہ صورتحال مقبوضہ کشمیر میں پیدا کر دی ہے، وہی صورتحال اب متنازع شہریت کے قانون کے نفاذ کے بعد بھارتی ریاستوں میں بھی پیدا ہو چکی ہے۔ اس تمام تر صورتحال پر بھارتی اپوزیشن جماعت کانگریس کے سینئر رہنما غلام نبی آزاد کا کیا کہنا ہے، سماعت فرمائیے۔ سر، سی اے بی پاس ہو گیا لوک سبھا سے، راجیہ سبھا سے بھی، ایک طرف پورووتر کی استھتی خراب ہے۔ سر، پردھان منتری نے آشواسن دیا ہے سب کے لوگوں کو کہ چنتا کرنے کی کوئی بات نہیں ہے۔ نہیں، چنتا کرنے نہیں، مار دیں گے، لیکن چنتا کرنے، مرنے کے بعد چنتا کہاں رہتی ہے؟ اب جب ختم کرو گے آپ پولیس اور سیکورٹی فورسز میں بند کرو گے، ان کا انٹرنیٹ بند کرو گے، ان کا ٹیلی فون بند کرو گے، آپ کرفیو لگاؤ گے، 147 144 لگاؤ گے، آواز نہیں اٹھانے دو گے، لاٹھی چارج کرو گے، گولیاں چلائیں گے، تو فکر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آدمی مر گیا تو اس کے بعد کیا فکر کرنے کی ضرورت؟ جو جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ کیا انہوں نے، وہی نارتھ ایسٹ کے ساتھ آج کر رہے ہیں، تو یہ ریپیٹ آف جموں کشمیر ہو رہا ہے۔ نارتھ ایسٹرن اسٹیٹ، حالات تو پورے دیش میں سب سے خراب ہے، نارتھ ایسٹ تو جل ہی رہا ہے، لیکن دیش کے دوسرے بھی بھاگوں میں، چاہے وہ ساؤدرن پارٹ آف کنٹری ہو یا سینٹر پارٹ آف کنٹری ہو، اس میں بھی، یہاں تک دلی میں، یہاں بھی اس بل کے خلاف بہت آواز اٹھ رہی ہے۔ کانسٹیٹیوشن میں سب دھرم سب جاتیاں برابر ہیں، تو آپ دھرم کے آدھار پر کوئی بھی قانون نہیں بنا سکتے ہیں۔ آپ انصاف دھرم کے آدھار پہ بانٹیں گے تو وہ سمویدھان کے خلاف ہے۔ یہ تھے بھارتی اپوزیشن جماعت کانگریس کے سینئر رہنما غلام نبی آزاد۔